صحیح شرابوں کی شروع ہوتی ہے، ایک قرآن سخن کا صفحہ کھلتا ہے۔ ہر ایک بات پہ کہتے ہو کہ تو کیا ہے، ہر ایک بات پہ کہتے ہو تو کہ تو کیا ہے، یہ انداز گفتگو کیا ہے، تم کہو گے یہ انداز گفتگو کیا ہے۔ عرض کیا ہے، رگوں میں دوڑتے پھرنے میں ہم نہیں قائل، بلی ماراں کے محلے کی وہ پیچیدہ دلیلوں کسی طرح